سارے عالم کی مٹی میں جلوہ فگن، جتنے ذرے ہیں اتنے درود آپ پر۔ باغ کونین کے سارے اشجار کے جتنے پتے ہیں اتنے درود آپ پر۔ چشم انسان سے اشکوں کے ٹپکے ہوئے، جتنے قطرے ہیں اتنے درود آپ پر۔ آسمان کے دو شالے میں ٹانکے ہوئے، جتنے تارے ہیں اتنے درود آپ پر۔ ساری تحریر و تقریر انسان میں، رب رحمان کے سارے قرآن میں، جس قدر حرف ہیں اور ہر حرف کے جتنے نقطے ہیں اتنے درود آپ پر۔ تمام احباب درود پاک ہدیہ کریں گے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ جسے تاج ختم نبوت ملا ہے، خدا جانے رتبے میں کتنا بڑا ہے۔ جسے تاج ختم نبوت ملا ہے، خدا جانے رتبے میں کتنا بڑا ہے۔ وہی جو امام صفِ انبیاء ہے، خدا جانے رتبے میں کتنا بڑا ہے۔ وہی جو امام صفِ انبیاء ہے، خدا جانے رتبے میں کتنا بڑا ہے۔ جزاک اللہ۔ خدا جانے رتبے میں کتنا بڑا ہے، جو آنکھوں سے روئے نبی دیکھتا ہے۔ خدا جانے رتبے میں کتنا بڑا ہے، جسے ایک پل کی رفاقت ملی ہے، یہ سب کائنات اس کے پاؤں پڑی ہے۔ جسے ایک پل کی رفاقت ملی ہے، یہ سب کائنات اس کے پاؤں پڑی ہے۔ جو آقا کے پہلو میں سویا ہوا ہے، خدا جانے رتبے میں کتنا بڑا ہے۔ اور جسے میرے آقا نے پرچم تھمایا، جسے میرے آقا نے پرچم تھمایا، اسے کائناتوں کا مولا بنایا۔ جسے میرے آقا نے پرچم تھمایا، اسے کائناتوں کا مولا بنایا۔ جسے سیدی کا مسلح ملا ہے، خدا جانے رتبے میں کتنا بڑا ہے۔ خدا جانے کتنا بڑا ہے وہ نادر، خدا جانے کتنا بڑا ہے وہ نادر، خدا جانے کتنا بڑا ہے وہ نادر، جو حاتم کے بیٹے عدی کو نوازے۔ خدا جانے کتنا بڑا ہے وہ نادر، جو حاتم کے بیٹے عدی کو نوازے۔ فقیروں کو جس نے تونگر کیا ہے، خدا جانے رتبے میں کتنا بڑا ہے۔